الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، پچھلی دو مجلسوں میں بچوں کی تربیت پر گفتگو ہوئی، اور آج بھی ارادہ یہی ہے کہ اس موضوع پر آپ حضرات کے سامنے بات ہو. اور جو باتیں ادھوری رہ گئی ہیں ان باتوں کو انشاءاللہ آج مکمل کر دیا جائے گا. میں پہلے بھی بارہا یہ عرض کر چکا ہوں کہ ہمارا یہ پروگرام مختلف الجہات ہے. ہمارے اس پروگرام کا مقصد لوگوں کو دیندار بنانا بھی ہے، گھروں کے درمیان، افراد کے درمیان میں جو جھگڑے اور اختلافات ہوتے ہیں ان کا علاج کرنا اور ان سے نبٹنا اور ان سے بچنا سکھانا بھی ہے. میری عزیز مائیں اور بہنیں، یہ بات میں عرض کر چکا ہوں کہ جتنا سونا اور چاندی آپ کو عزیز ہے اس سے کہیں زیادہ عزیز انسان کو اس کی اپنی اولاد ہونی چاہیے. اس لیے کہ سونا اور چاندی اور ہیرے موتی اگر ایک مرتبہ خراب ہو جائیں، ضائع ہو جائیں، تو آدمی اپنی محنت سے اس کو دوبارہ حاصل کر سکتا ہے. لیکن اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر کسی کی اولاد خراب ہو جائے، بد اخلاق ہو جائے، بد دین ہو جائے، تو آپ یقین کرنا ان ماں باپ کا نہ تو دنیا میں کوئی ٹھکانہ ہے اور نہ آخرت میں کوئی ٹھکانہ ہے. آپ میں سے کتنی ایسی بوڑھی مائیں یہاں موجود ہیں جن کی دعاؤں کی برکت سے یہ پروگرام ہوتا ہے؟ کتنی عورتیں ایسی ہیں جو اکیلے میں ہم سے ملتی ہیں اور اپنے بچوں کی نافرمانیوں کے قصے سناتی ہیں؟ ایک بڑی بھی بوڑھی عورت رمضان المبارک میں میرے پاس آئی اور وہ آ کر کے رونے لگی. کہنے لگے، مفتی صاحب، میرا ایک لڑکا ہے جس کی میں نے شادی کر دی، اس کے بچے بڑے بڑے ہیں، لیکن وہ مجھے مارتا اور پیٹتا ہے. سن کر کے میرے کان سن رہ گئے کہ جس اولاد کو ماں 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، اپنے خون جگر دے کر کے اس کو پالتی اور پوچھتی ہے، اور بچے کے دنیا میں آنے کے بعد میں اس کا پیشاب، پاخانہ، کھانا پینا، کپڑے اور ہر طرح کی ضروریات کا خیال رکھتی ہے،
کیا اولاد ایسی عظیم ماں کے ساتھ ایسی گھناؤنی حرکت کر سکتا ہے؟ میری مائیں بہنیں ایسی بہت ساری عورتوں سے واسطہ پڑا، لیکن یہاں پر دو پہلو ہیں اور اس کو خوب سمجھ لینا چاہیے۔ اس طرح کے واقعات جن ہماری ماؤں کے ساتھ پیش آتے ہیں، اس میں دو رائے نہیں کہ ان کے بچوں کی غلطیاں ہی غلطیاں ہیں، اور ان کو اپنی ماؤں اور باپ کے ساتھ اور بڑوں کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں کرنا چاہیے، اور ان کو توبہ اور استغفار کرنی چاہیے اور معافی مانگنی چاہیے۔ لیکن تصویر کا دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ جب یہ بچہ تمہارے ہاتھوں میں تھا اور تمہارے اختیار میں تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کو سفید اور کورا کاغذ بنایا تھا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اختیار دیا تھا، تم جیسے چاہو اس کی تربیت کر سکتے۔ کل مولود یولد علی الفطرہ ابواہ یحودانہ یمجسانہ او ینصرانہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آقا نے فرمایا کہ جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ سے دنیا میں آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے دل کو کورا کاغذ اور اس کو فطرت اسلام کے مطابق پیدا فرماتے تھے، اور اللہ تعالیٰ اپنی اس عظیم نعمت کو ان ماں باپ کے ہاتھوں سونپ دیتے ہیں، اب ان ماں باپ کو اختیار ہے کہ اس کو اپنی تربیت سے اسے نیک اور صالح بنائیں یا بددین اور نافرمان بنا ڈالیں۔ میری بات آپ حضرات توجہ سے سنیں۔ دیکھو میری ماؤں بہنوں، لکڑی جنگل کے اندر پیدا ہوتی ہے، درختوں میں اور جھاڑیوں میں نمودار ہوتی ہے، اور لکڑی اگر کسی غلط آدمی کے ہاتھ میں آ جائے تو چولہے میں جھونک دی جاتی ہے اور جلا دی جاتی ہے، لیکن اگر وہی لکڑی کسی اچھے کاریگر کے ہاتھ میں آ جائے تو وہ کاریگر اس لکڑی کو تراش کر، گھس کر اور مانج کر کمرے کا خوبصورت فرنیچر، خوبصورت بیڈ، خوبصورت صوفہ بنا دیتا ہے۔ میری ماؤں بہنوں، اس مثال کو توجہ سے سنو۔ لکڑی وہی ہے جو ایک جنگل میں پیدا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ وہ لکڑی کس کے پکا قبضے میں آئی؟ اگر لکڑی بیننے والے کے قبضے میں آ جاتی ہے تو وہ جلانے کے کام میں آتی ہے، اور اگر کسی ایسے انسان کے ہاتھ میں آ جائے جو اپنے فن کا ماہر ہو اور اس کی اہمیت کو جانتا ہو تو وہ اس کا خوبصورت فرنیچر بنا دیتا ہے۔ میری ماں بہنوں، رب کائنات نے آپ کو، اللہ تعالیٰ نے اپنی نظیم نعمت بچوں کی شکل میں عطا کر فرمائی۔ میری ماں بہنوں، اگر چاہو تو اس کی ان بچوں کو تم اپنے لیے اور بلکہ خود ان بچوں کو جہنم کا ایندھن بنا دو، اور اگر چاہو تو اپنے بڑھاپے کا سہارا اور اپنی آخرت کے لیے انعام کا ذریعہ بنا دو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ماں باپ اپنے بچے کو محنت کر کے حفظ کرا دیتے ہیں اور اس کی تربیت ایسی کرتے ہیں کہ وہ بچہ دیندار نمازی بن جاتا ہے، آقا نے فرمایا کہ ان کے ماں باپ کو قیامت کے دن یاقوت اور زمرد کے تاج پہنائے جائیں گے۔ آقا نے فرمایا ان کے ماں باپ کو یاقوت اور زمرد کے ایسے تاج پہنائے جائیں گے، اس کی روشنی دنیا کے سورج کی روشنیوں سے کہیں زیادہ ہوگی۔ میری ماؤں بہنوں، یہ انعام دیکھو، حفظ بچے نے کیا، بچہ عالم بنا، لیکن اس کا انعام ان ماں باپ کو ملا۔ وجہ یہ ہے کہ ان ماں باپ نے اس بچے کی تربیت میں اپنا سکون ختم کر دیا۔ اب اس بات کو دوسری مثال سے سمجھو۔ آپ جانتی ہو ہیرا کسے کہتے ہیں؟ جو آپ اپنے انگوٹھیوں میں پہنتی ہو، جو آپ اپنے گلے کے ہاروں میں پہنتی ہو،
اور پہلے زمانے کے بادشاہ اس کو اپنے تاج میں ٹاکا کرتے تھے۔ ہندوستان میں ایک ہیرا تھا جس کو کوہنور کہا جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ اس کی قیمت ہندوستان سے بھی زیادہ ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ وہ ہیرا کہاں پیدا ہوتا ہے اور لوگوں کو کہاں ملتا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ وہ پتھروں میں، چھوٹے چھوٹے پتھروں میں ملتا ہے، اور لوگ اس کو جنگلات میں اور پہاڑیوں میں اور پتھریلی زمینوں میں تلاش کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ اگر وہ مجھ جیسے نہ جاننے والے کو وہ پتھر مل جائے تو میں تو اپنی ٹھوکروں میں اڑا دوں، لیکن اگر وہی پتھر اگر کسی جاننے والے جوہری کو مل جائے تو وہ اس کو لے آتا ہے اور لاکھوں روپے کا انعام پاتا ہے۔ تو میری ماؤں بہنوں، یہ جو تمہاری اولاد اللہ تبارک و تعالی نے دی ہے، یہ کسی ہیرے سے کم نہیں ہے۔ اگر چاہو تو اپنے اس ہیرے کو تراش کر کے کوہنور بنا دو اور اپنے سروں کا تاج بنا لو، اور اگر چاہو تو اس کو پتھر اور روڑا سمجھ کر پیروں میں رون ڈالو۔ میری ماؤں بہنوں، اس بات کو تیسری مثال سے اور سمجھیے تاکہ آپ کے سامنے بات واضح ہو جائے۔ یہ مٹی جو پیروں میں روندی جاتی ہے، یہ مٹی جو زمین کے اندر ہوتی ہے، اگر یہ مٹی زمین پر پڑی رہے تو انسانوں اور جانوروں کے پیروں میں روندی جاتی ہے۔ لوگ اپنے جوتوں سے، جانور اپنے پیروں سے اس مٹی کے اوپر چلتے ہیں، لیکن اگر یہی مٹی کسی اچھے کمار کے ہاتھ میں آ جائے، ایک خوبصورت برتن بنانے والے کے ہاتھ میں آ جائے، تو سچی بات بتانا کہ وہ اس کو گوند کر، اس کو خمیر بنا کر، اس کا خوبصورت برتن اور خوبصورت گملے بنا دیتا ہے۔ میری ماؤں بہنوں، آپ بھی ایک کمار ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو مٹی عطا فرمائی ہے، اور حدیث شریف میں اعلان کیا گیا کہ جو بچے ہم نے تم کو عطا فرمائے ہیں یہ بالکل فطرت اسلام پر ہیں، اگر تم چاہو تو ان کی تربیت کر کے خوبصورت گملہ بنا دو جو تمہارے گھر کو، تمہارے خاندان کو مہکائیں، اور اگر چاہو تو ان کو برباد کر کے اپنے پیروں کی مٹی بنا دو۔ اس محلے کی گلیوں میں گھومتا ہوں، بچے ایسے باہر اپنے پڑے رہتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ جیسے ماں باپ کو اپنے بچوں کی فکر ہی نہیں۔ خاموشی کے ساتھ میری بات کو تھوڑی دیر سن لیں آپ۔ میری ماؤں بہنوں، آپ ان مثالوں سے بات کو سمجھ گئی ہوگی کہ اللہ نے ان بچوں کی جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اللہ کے واسطے اس نعمت کو ضائع نہ کرو۔ کتنی اور بے اولاد عورتیں ایسی ہیں جو اپنی اولاد کے لیے اللہ کے سامنے دامن پھیلاتی ہیں، مہنگے سے مہنگے علاج سے ان کو گزرنا پڑتا ہے۔ اللہ نے آپ کو بغیر مانگے یہ نعمت عطا فرمائی ہے، اس کی قدر کرو۔ اور میں بتاتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہمیں عطا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا حساب کتاب ہم سے مانگے گا۔ میری ماؤں بہنوں، اگر ہم اپنے گھر کے نوکر کو 1,000 روپے سامان لانے کے لیے بازار بھیج دیتے ہیں اور وہ سامان لے کر کے واپس آتا ہے، تو ہم لوگ اس سے کام مانگتے ہیں، تو کتنے کا سامان لایا، کیسے لایا، کہاں سے لایا؟ اب اس بات کو یوں سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں ہمیں عطا فرمائی ہیں، تو کیا رب کائنات ہم سے حساب نہیں لے گا؟ اور قاعدہ، اللہ کا قاعدہ اور اللہ تعالیٰ کا ضابطہ یہ ہے، اللہ کی نعمتوں کی قدر کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو ان کے لیے رحمت بنا دیتا ہے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناقدری کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں نعمتوں کو ان کے لیے عذاب بنا دیا کرتا ہے۔ آپ اس کو مثال سے سمجھو۔ سارے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ دودھ پیا کرو، بچوں کو تم بھی دودھ پیو، بچوں کو بھی پلاؤ۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دودھ پیتے ہیں تو اس دودھ کی برکت سے ان کے اعضاء کو طاقت ملتی ہے، ان کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں،
ان کے لیے دودھ اللہ کی رحمت بن جاتا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ دودھ پی لے تو پیٹ خراب ہو جاتا ہے، طبیعت کئی دن تک بگڑی رہتی ہے، اللہ کی وہ نعمت ان کے لیے عذاب بن جاتی ہے۔ میری ماؤں بہنوں، ہر چیز کا، اللہ کی ہر نعمت کا ضابطہ یہی ہے۔ اس کو دوسری مثال سے سمجھو کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں توفیق دی اور تم نے 1 کروڑ کی گاڑی خریدی اور تم نے اس پر اللہ کا شکر ادا فرمایا، تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو، اس 1 کروڑ کی گاڑی کو آپ کے لیے رحمت بنا دیتے ہیں۔ چنانچہ جب آپ بیٹھ کر اس میں چلتی ہو تو آرام سے اپنی منزل تک پہنچ جاتی ہو، لیکن اگر اسی نعمت کی ناقدری ہونے لگے، اس گاڑی کی وجہ سے لوگوں کو چھوٹا دیکھا جانے لگے، تو کبھی کبھی ہم نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ وہ گاڑی ہی پورے خاندان کی موت کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ میری ماؤں بہنوں، ان تمام مثالوں سے آپ سمجھ گئی ہوں گی کہ بچے اللہ کی نعمت ہے، ان کو ضائع نہ کرو۔ میں نے آپ کو یہ بات سمجھائی تھی کہ بچے ضدی ہوتے ہیں، ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی جو سوچ بنائی ہے وہ بہت چھوٹی ہوتی ہے۔ بچے جس طرح سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ضد کرتے اور آپس میں لڑتے ہیں، اسی طرح وہ بہت جلدی چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھول بھی جاتے ہیں۔ ہمارے گھروں کی تربیت کا ماحول کیا ہے کہ اگر ہمارا بچہ یا بچی کسی کام کے لیے اور کسی کھانے پینے کی چیز کے لیے ضد کرتا ہے، تو ماں اور باپ کی کمی یہ ہے کہ اس بچے کے ساتھ دو طرح کا معاملہ کرتے ہیں۔ ایک معاملہ تو یہ کرتے ہیں کہ بچہ جو بھی ضد کرتا ہے اس ضد کو ہر حال میں پورا کر دیتے، یہ بھی طریقہ غلط ہے، اور بعض صورت ایسی ہوتی ہے کہ بچے نے ضد کرنا شروع کی اور ماں اور باپ نے مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ میری ماؤں بہنوں، یہ دونوں طریقے غلط ہیں، ہمیں اس کو گہرائی سے سوچنا چاہیے۔ دیکھو، ایک ضابطہ یاد رکھو کہ کوئی بھی دنیا کا آدمی، حتیٰ کہ بادشاہ بھی، بچے کی ضد کو پورا نہیں کر سکتا۔ کہتے ہیں کہ اکبر بادشاہ نے ایک مرتبہ اپنے وزیر ملا دو پیازہ سے کہا تھا کہ ہم ہر انسان کی خواہش کو پورا کر سکتے ہیں۔ بادشاہ کے وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت، جو آپ فرما رہے ہیں کہ ہر ایک کی خواہش کو آپ پورا کر سکتے ہیں، ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ بادشاہ کو غصہ آ گیا کہ ہمارے ایک معمولی وزیر نے بادشاہ کے سامنے کہا ہے کہ ہم ان کی خواہش کو پورا نہیں کر سکتے۔ بادشاہ نے کہا کہ ملا دو پیازہ، کل کے دربار میں تم اس بات کو ثابت کرو، ورنہ ہم تمہیں اس کی سزا دیں گے۔ چنانچہ ملا دو پیازہ جب دوسرے دن دربار میں آیا تو ایک چھوٹا سا بچہ اپنے ساتھ لے کر کے آیا۔ بادشاہ اکبر نے پوچھا کہ اس بچے کو تم اپنے ساتھ کیوں لائے ہو اور کیا مقصد ہے؟ ملا دو پیازہ نے کہا کہ حضور، آپ نے کل دعویٰ کیا تھا کہ ہر انسان کی ضد کو پورا کر سکتے ہیں، ہر انسان کے مطالبے کو پورا کر سکتے ہیں، میں اس بچے کو لایا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے مطالبے اور ضد کو پورا کریں۔ شاہ اکبر بولا، جو ہندوستان کے تخت و تاج کا مالک تھا، اس نے کہا، ملا دو پیازہ، یہ بچہ ہے، بچے کی ضد کو پورا کرنا کیا مشکل ہے؟ شاہ اکبر نے اس بچے سے پوچھا کہ بیٹے، تمہیں بتاؤ کیا چاہیے؟ بچہ کہنے لگا، بادشاہ سلامت، مجھے ایک اونٹ چاہیے۔ بادشاہ نے کہا، فوراً اونٹ حاضر کیا جائے۔ ملازم گئے اور جانے کے بعد میں ایک اونٹ بازار سے خرید کر دربار میں لے آئے اور اس بچے کے ہاتھ میں نکیل تھما دی۔ بادشاہ نے کہا کہ دیکھو، ہم نے اس بچے کی تمنا اور خواہش کو پورا کر دیا۔ بادشاہ نے پھر بچے سے کہا کہ بتاؤ، تمہارا اگلا مطالبہ کیا ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ مجھے ایک سوئی چاہیے۔ بادشاہ نے کہا، بھائی اس کو سوئی لا کے دو، سوئی بھی آ گئی۔ بادشاہ نے کہا کہ بیٹے، اب کوئی اور مطالبہ ہو تو بتاؤ۔
اس بچے نے جو اگلا مطالبہ کر رہا ہے وہ سننے کے لائق ہے. اس نے بادشاہ سے کہا کہ اس اونٹ کو اس سوئی کے سوراخ میں سے نکالو. جو آپ کا دھاگا ڈالنے کا جو سوراخ ہوتا ہے جس میں آپ بٹ بٹ کے تھوک لگاتی ہے بٹتی ہیں اور تب بھی نہیں پڑتا تو باہر صحن میں آ کے ڈالتی ہیں اور تب بھی نہیں پڑتا تو چشمہ منگواتی ہیں اور تب بھی نہیں پڑتا تو کسی نوجوان بچے سے دھاگا ڈلواتی ہیں. وہ بچہ کہنے لگا کہ اس کے اندر سوئی اس ناکے کے اندر اونٹ کو ڈالو. بادشاہ نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. اور اس کے بعد جو بچے نے رونا شروع کیا گھنٹوں روتا رہا, بادشاہ اس کو ہیرے جواہرات دیتا رہا لیکن وہ بچہ چپنے کے لیے نہ تیار ہے. تو اس واقعے سے ایک بات سمجھ میں آئی, اللہ تعالیٰ نے بچے کی سوچ کو چھوٹا بنایا ہے. وہ جس طرح چھوٹی چھوٹی باتوں کا مطالبہ کرتا ہے اسی طرح چھوٹی باتوں سے جلدی خوش بھی ہو جاتا ہے. اگر وہ چھوٹی باتوں سے ناراض ہوتا ہے تو چھوٹی باتوں سے خوش بھی ہو جاتا ہے. ہمارے گھروں میں بچے جب ضد کرتے ہیں تو ہم دو غلطیاں کرتے ہیں جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا. بچے نے کوئی چیز مانگی, ماں باپ نے فوراً اس کے لیے اس چیز کو حاضر کر دیا, کبھی بچے کے لیے نہ نہیں بولتے, یہ بالکل غلط بات ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے بلکہ عام طور پر گھر میں ایسا ہی ہوتا ہے, بچے ابھی 10 منٹ کے بعد کچھ مانگ رہے ہیں, کبھی 10 منٹ کے بعد کچھ کر رہے ہیں, ماں نے اس بچے کی پوری بات بھی نہیں سنی اور دھڑ سے ایک تھپڑ گال پہ مارا, بچہ بھی نہیں سمجھ پایا مجھے تھپڑ کیوں لگا. یہ دونوں طریقے غلط ہیں. آپ بچے کو مار کر کے اس کو تباہ کر رہی ہیں, اس کے دل کے اندر اپنی نفرت کا بوجھ بھی رہی ہیں, بوجھ بو رہی ہیں. اور جو لوگ ہر تمنا کو بچے کی پورا کرتے ہیں, دروازہ بند کر, اور جو بچے ہر تمنا کو پورا کرتے ہیں وہ اپنے بچوں کو بربادی کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں. آپ کو پہلے بچے کی ضد سمجھنا چاہیے. اور دیکھو ہمیشہ ماں باپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا بچہ جو ضدی ہے ہم اس ضد کا علاج کریں تاکہ یہ آئندہ کے لیے ضد نہ کرے. اور علاج کرنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں. میں آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں. حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے بزرگوں میں گزرے. وہ اپنا قصہ فرماتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا سا بچہ تھا اور میرا ایک بڑا بھائی تھا, ماں نے ہم دونوں کو گلاس میں دودھ کر کے دیا. میں یہ کہتا تھا, میں اس بات پر ضد کر رہا تھا کہ یہ دودھ میں, بھائی والا بھی دودھ میں ہی پیوں گا, دونوں گلاس کا دودھ میں ہی پیوں گا. کرنے لگا, اتنی ضد کرنے لگا کہ میں رونے لگا اور چیخنے اور چلانے لگا اور میری ماں سمجھانے لگی لیکن میں نہیں مانتا تھا. تو حضرت گنگوئی یہ فرماتے ہیں کہ میری ماں نے یہ کیا کہ میری ماں کہنے لگی, اچھا جب تو ضد کر رہا ہے اور تو میری بات نہیں مانتا تو چل تیرا دودھ بھی میں تیرے بھائی کو دیتی ہوں. وہ دودھ جو حضرت گنگوئی رحمت اللہ علیہ کے لیے آیا تھا وہ بھی بڑے بھائی کو دے دیا. اور ماں نے حضرت گنگوہی کو سمجھایا کہ آئندہ اگر تم نے ضد کی تو تمہارا حصہ تمہارے بھائی کو دے دوں گی, تمہیں نہیں دوں گی. حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے اس دن سے سمجھ میں آ گیا کہ ضد کرنے سے اپنا ہی نقصان ہوتا ہے, اپنا ہی نقصان ہوتا ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ میری عمر اتنی ہو گئی پھر میں نے کبھی ضد نہیں کی. آپ دیکھیے اس ماں نے بچے کو کیسے سمجھایا, ہمیشہ کے لیے بچے کے دل سے ضد کو نکال دیا. اگر وہی ماں اپنے 3 سال 4 سال 5 سال کے بچے کو مارنا اور توڑنا شروع کر دے, آپ یہ بات بتاؤ کہ بچہ تو یہ سمجھے گا نہیں کہ آخرکار بات کیا ہے. بچے کو سمجھاؤ اور اس کا علاج کرو. اس طریقے سے کرنے سے بچوں کے اندر ضد کا مادہ ختم ہوگا. عام طور پر گھروں میں دیکھا گیا ہے کہ بچے آپس میں لڑتے اور جھگڑتے ہیں. کبھی بہن بھائی آپس میں لڑتے ہیں, کبھی چچیرے تیرے بچے آپس میں لڑتے ہیں, کبھی پڑوسی کے بچے پڑوسی کے بچوں سے لڑتے ہیں. اور کبھی ایسا دیکھا گیا ہے کہ یہ جھگڑا اتنا بڑھتا ہے کہ بچوں کا جھگڑا بڑوں میں آ جاتا ہے. اور یہ جو بچوں کے چکر میں عورتیں آپس میں لڑ جاتی ہیں, یہ دنیا کی سب سے گھٹیا اور بے وقوف ترین عورتیں ہیں.
جن کی نہ خود تربیت ہوئی ہے اور نہ اپنے بچوں کی وہ تربیت کرنا جانتی اور نہ ان کو اپنے بچوں سے کوئی محبت ہے. دیکھو اس کو یوں سمجھو کہ بچے کے اندر تین باتیں ہیں. جب پہلا مرحلہ تو وہ ہے کہ بچے کو کوئی بات ناپسند آتی ہے, باپ نے یا بھائی نے یا ماں نے کوئی چیز لا کر دی اور بچے کو وہ چیز پسند نہیں آئی. دوسرا مرحلہ وہ تب آتا ہے جب بچہ پھر ضد کرنے لگتا ہے کہ میں یہ نہیں لوں گا, میں دوسری چیز لوں گا, ضد کرنے لگتا ہے. اور تیسرا مرحلہ ضد سے اوپر ہی آتا ہے کہ وہ اپنے بھائی سے لڑنے لگتا ہے. اس کو مثال سے سمجھو, آپ کے دو بچے ہیں, آپ نے دونوں بچوں کو دو جوتیاں لا کر کے دی. ایک بچہ اپنی جوتی کو ناپسند کرتا ہے, اسے اپنی جوتی پسند نہیں آئی اور اپنے بھائی کی جوتی پسند آ گئی. اب وہ یہ چاہتا ہے, اسے جب ناپسند آئی تو تھوڑی دیر کے بعد میں اس کا جذبہ ابھرے گا اور وہ پھر ضد کرنے لگا کہ لگتا ہے کہ میں یہ جوتی نہیں لوں گا, میں تو اپنے بھائی کی جوتی لوں گا. اور اگر ماں باپ اس کو نہیں سمجھاتے اور اس کو کنٹرول نہیں کرتے تو وہ بچہ اپنے دوسرے بھائی سے لڑنے اور جھگڑنے لگتا ہے. تو میری ماں و بہنوں, بچہ تین مرحلوں سے گن کر کے لڑتا اور جھگڑتا ہے. آپ ذرا ان بچوں کی لڑائی میں دو تین باتیں غور کیجئے. ایک بات تو یہ ہے کہ عام طور پر بچوں کے جھگڑے چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر کے ہوتے ہیں. یہ تیری جوتی ہے, یہ میری جوتی ہے, یہ تیرا گلاس ہے, یہ میرا گلاس ہے, یہ تیری پلیٹ ہے, یہ میری پلیٹ ہے, وغیرہ وغیرہ. یہ تیری ٹافی ہے, میری ٹافی ہے, یہ تیرا کھلونا ہے, یہ میرا کھلونا. اس کے بعد میں جب ضد بچوں کے اندر ضد پھیلتی ہے تو بچے آپس میں لڑتے ہیں تو رونے لگتے. عام طور پر یہاں بڑوں سے سب سے زیادہ غلطی ہوتی ہے. جو بچہ روتا ہوا ہوتا ہے اور وہ ماں باپ سے شکایت کرتا ہے تو ماں باپ فوراً یہ کام کرتے ہیں کہ دوسرے بچے کو تھپڑ مارتے ہیں. مثلاً ایک چھوٹا بھائی ہے اور ایک بڑا بھائی ہے, دونوں میں کسی بات کو جھگڑ لے کر کے جھگڑا ہوا اور چھوٹے بھائی نے رونا اور پھیلنا شروع کر دیا اور ماں باپ سے کہا کہ مجھے میرے بڑے بھائی نے مارا ہے. ماں باپ سب سے بڑی غلطی یہ کرتے ہیں کہ بغیر سوچے اور سمجھے بڑے کو مارنا شروع کر دیتے. نہیں, یہ بہت بڑی غلطی ہے. آپ بچے کے دل میں نفرت کا بیج بو رہی ہو. آپ کو معاملہ سمجھنا چاہیے کہ آخرکار ان میں جھگڑا کیوں, کس نے کیا اور کیوں کیا. اور یہ چھوٹا بچہ جو کہہ رہا ہے کہ مجھے میرے بڑے بھائی نے مارا ہے, اس کی بھی تحقیق کرو. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹا بچہ ہی بڑے کو مارتا ہے اور جب بڑا مارنے کے لیے آتا ہے تو وہ رونے لگتا ہے اور ماں باپ کے سامنے کہتا ہے کہ اس نے مارا ہے. اگر خدا نخواستہ کبھی ایسا ہو کہ بڑے بھائی نے تو مارا نہیں, چھوٹے بھائی نے ہی بڑے بھائی کو مارا, اب بڑا بھائی اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے تو وہ رونے اور بلکنے لگتا ہے اور ماں باپ اس کے بدلے میں بڑے بھائی کو مارتے. میری ماں بہنوں, اس بچے کے دل میں ایک نفرت کی چنگاری جلنے لگتی ہے اور وہ یہ سوچتا ہے کہ میں اس گھر میں کیوں پیدا ہوا, میں ایسے ماں باپ کے پاس ساتھ کیوں رہتا ہوں. اور وہ سوچتا ہے کہ مجھے میرے چھوٹے بھائی نے مارا, میں نے کچھ بھی نہیں کہا, ماں باپ نے بھی پھر مجھے ہی مارا, میں نے کچھ نہیں کیا, میرا آخرکار گناہ کیا ہے. اس کے دل میں اتنے اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ اس کے دل کے اندر نفرت کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں. میری ماں بہنوں, خدا کے واسطے ایسا مت کرو. عام طور پر گھروں میں چھوٹے بچوں سے زیادہ محبت ہوتی ہے اور چھوٹے بچوں کی طرفداری کے اندر بڑے بچوں کے لیے ہم نفرت کا بیج بو دیتے. ہمیشہ معاملے کو سمجھو, ٹھنڈے دل کے ساتھ سمجھو. اصل میں یہ کام وہی عورتیں کر سکتی ہیں جو اپنے بچوں کی تربیت کے لیے وقت نکالیں. اور جن عورتوں کو باتیں کرنے سے ہی فرصت نہیں, موبائل پر وقت لگانے سے ہی فرصت نہیں, وہ اپنے بچوں کی تربیت کہاں سے کر سکتی. میری ماں بہنوں, اس میں ایک بات اور ہے, اس کو آگے سمجھو. بچہ چھوٹی چھوٹی بات پر رونے اور بلکنے لگتا ہے اور بچے کی ایسی عادت بن جاتی ہے کہ جب بھی اسے مرضی کے مطابق کوئی بات چیز نہ ملے تو پھر وہ روتا ہے. جب وہ زیادہ روتا ہے تو ماں دو کام کرتی ہے.
یا تو وہ جیسے رویا فوراً اس کو گود میں اٹھا لیا اور ہر وقت گود میں ہے، پھر اس بچے کی عادت گود کی بن جاتی ہے، کبھی وہ خود لیتی ہے، کبھی اپنی بہن کو دیتی ہے، کبھی اپنی نند اور اپنی ساس اور اپنی ماں کو دیتی ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچہ رویا اور ماں نے بات کو نہیں سمجھا اور پٹائی شروع کر دی، دونوں کی دونوں باتیں بچے کے لیے نقصان دہ ہیں۔ آپ بچے کے رونے کا سبب سمجھو کہ آخر یہ بچہ روتا کیوں ہے، اور اس بچے کو سمجھاؤ کہ بیٹے ہر چھوٹی بات پر رونا بہتر نہیں ہے۔ جب بار بار اس کو سمجھاؤ گی تو وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر رونا دھونا چھوڑ کر پھر اس پر اپنے آپ کی طبیعت کو ٹھیک کرنے لگے گا اور ڈھالنے لگے گا۔ میری ماؤں بہنوں، دیکھو ہمارے گھروں کے اندر، بچوں کے اندر لڑائی ہوتی ہے، یہ سب سے اہم مرحلہ ہوتا ہے۔ جب بچے 4 سال اور 5 سال اور 6 رہتے ہیں اور ایک گھر میں ایک عمر کے کئی بچے ہوں تو ان میں آپس میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر کے جھگڑا ہوتا ہے۔ میں نے جیسے عرض کیا کہ ماں باپ کی سب سے بڑی تربیت میں غلطی یہ ہے کہ وہ جھگڑے کے بعد یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ معاملہ کیا تھا، بچوں کی پٹائی شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھو میں تمہیں طریقہ بتاؤں، اور بہت اچھا طریقہ ہے، میں بھی عمل کروں گا اور آپ بھی عمل کرو، اور اس عمل کا طریقہ اس کا مثال کے طور سے سمجھو۔ مثلا دو بچوں میں جھگڑا ہوا، ایک بچے نے دوسرے بچے کے تھپڑ مار دیا، اب چاہے وہ بچہ ہمارا ہے، دونوں بچے ہمارے ہیں، یا ایک بچہ ہمارا ہے اور ایک بچہ ہمارے پڑوسیوں کا ہے، ہمیں کبھی بھی ان بچوں کو لے کر کے آپس میں نہیں لڑنا چاہیے۔ ایک دورانی اور جٹھانی کے بچے جب آپس میں لڑتے ہیں اور ایک ماں کو اپنے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے تو وہ ماں اپنے بچے کی تحقیق نہیں کرتی، فوراً پڑوسی یا رشتہ دار کے بچے کو ڈانٹنے یا مارنے لگتی ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جواب میں اس کی ماں بھی آ جاتی ہے تو جھگڑا بڑھ جاتا ہے، اور بلکہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی میدان میں مرد آ جاتے ہیں اور پولیس آنے کی بھی نوبت آ جاتی ہے۔ لیکن ذرا غور کرو کہ 5 منٹ کے بعد گزرنے کے بعد دیکھو گی تو جن دو بچوں کے درمیان میں جھگڑا ہوا تھا اور انہی کے درمیان جھگڑے کی وجہ سے بڑوں کے درمیان میں جھگڑا ہوا تھا، 5 منٹ کے بعد دیکھو گی کہ وہی دو بچے، یہ بچوں کا چھوٹا پن ہے، بچوں کو نہیں معلوم کہ اس کا انجام کیا ہونا۔ اس لیے جو ماں باپ اپنے بچوں کی لڑائی پر پڑوسیوں سے لڑتے ہیں یا خاندان کے دوسرے افراد سے لڑتے ہیں وہ دنیا کے بیوقوف ترین انسان ہیں۔ اب دیکھو اگر دو بچوں میں جھگڑا ہو، ایک بچے نے دوسرے بچے کو مار دیا، تو ماں کا کام یہ ہے کہ دونوں بچوں کو بلائے اور تحقیق کرے کہ تمہیں کس نے مارا اور کس نے نہیں مارا۔ تو آپ بڑے بچے کو سمجھائیے اور کہیے کہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر کبھی غلطی کرو تو معافی مانگ لو، کبھی غلطی کرو تو معافی مانگ لو، چنانچہ تم نے اپنے چھوٹے بھائی کے تھپڑ مارا ہے، چلو اپنے چھوٹے بھائی کے سامنے کہو مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، آئندہ میں ایسا نہیں کروں گا۔ آپ امریکہ چلی جاؤ، آپ یورپ کے کسی ملک میں چلے جاؤ، چھوٹے چھوٹے بچے اگر ان سے غلطی ہو جاتی ہے تو وہ سامنے والے کے سامنے فوراً معافی مانگتے، کہتے ہیں سوری انکل، سوری برادر، سوری سسٹر۔ انہوں نے اپنے ماں باپ، اپنے بچوں کو اپنی غلطی کا احساس کرنا سکھایا ہے، اپنی غلطی کو ماننا سکھایا ہے، اور یہ تو اسلام اور مسلمانوں کا طریقہ تھا، لیکن افسوس اس طریقے کو مسلمانوں نے چھوڑ دیا اور غیر مسلموں نے اختیار کر لیا۔ تو میری ماں بہنوں اس بات کو توجہ سے سنو، جب بڑے بچے نے چھوٹے بچے کو مار دیا تو آپ بڑے بچے کو پیار سے بلاؤ اور بلا کر کے کہو کہ تم نے اپنے چھوٹے بھائی کو مارا ہے، تم نے یہ غلط کیا ہے، اب چلو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو غلطی کرے وہ معافی مانگے، چلو تم اپنے چھوٹے بھائی سے معافی مانگو۔ جب وہ چھوٹا بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے معافی مانگ لے تو آپ چھوٹے بیٹے سے کہو بیٹے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اگر وہ معاف کر دے تو وہ معافی مانگنے والے سے بھی اللہ تعالیٰ اس کو بڑا مقام عطا فرما دیتے۔ یہ اس کو سکھاؤ کہ بیٹے دیکھو تمہارے بڑے بھائی نے تمہیں مارا تھا، اس نے معافی مانگ لی،
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، تمہاری پٹائی ہوئی ہے، تم مظلوم ہو، لیکن اگر تم معاف کر دو گے تو تمہارے اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پٹ کر کے بھی معاف کرنے والا معافی مانگنے والے سے بڑے مرتبے کا ہوتا ہے۔ جب یہ بات سکھاؤ گی اور وہ اس سے معافی مانگے گا اور وہ اس کو معاف کر دے گا تو پھر ان دونوں کے درمیان میں صلح بھی ہوگی، محبت بھی ہوگی، اور پھر ان کے درمیان میں جو تعلق پیدا ہوگا وہ بہت مضبوط ہوگا، اور پھر بچوں کے اندر سوچ پیدا ہوگی۔ میری ماں بہنوں، ہمارا عام طور پر معمول یہ ہے کہ ہم یہ بات نہیں سکھاتے بلکہ بچوں کو مارنا اور پیٹنا شروع کر دیتے ہیں، یہ بہت غلط بات ہے۔ دیکھو، ہمیں اپنے بچوں کے گھر سے سبق لینا چاہیے۔ ہمارے گھر کے جو بچے ہیں ان بچوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے 5 صفات رکھی ہیں، اور وہ 5 صفات بہت ہی بڑھیا ہیں، وہ ہمیں بھی اپنانی چاہیے۔ مثلا پہلی صفت اللہ تعالیٰ نے بچوں میں یہ رکھی ہے کہ بچے کو جب کوئی بات منوانی ہو تو وہ اپنی ماں کے سامنے رونے لگتا ہے۔ اگر اسے 1 روپیہ اپنی ماں سے لینا ہو اور ماں اس کی طرف توجہ نہ کرے تو وہ رونے لگتا ہے، اتنا روتا ہے، اتنا روتا ہے، برا حال کر لیتا ہے، بستر اور کپڑوں کو آنسوؤں سے تر کر دیتا ہے، اور وہ اپنی حالت کو خراب کر لیتا ہے۔ آخر کار وہ اس وقت تک روتا رہتا ہے جب تک ماں کو اس پر رحم نہیں آ جاتا اور ماں اسے 1 روپیہ نہیں دے دیتی۔ میری ماؤں بہنوں، یہ رو رو کر کے اپنی بات کو منوانا ہمیں اپنے گھر کے چھوٹے بچے سے سیکھنا چاہیے۔ ہمیں اللہ سے اگر کچھ بات منوانا ہے تو ہمیں بھی ایسے ہی رو رو کے منوانا ہے۔ ایک بچہ اپنی ماں سے جب اپنی بات کو رو کر کے منوا لیتا ہے تو ہم اپنے پروردگار سے اپنی بات کو رو رو کر کے کیوں نہیں منوا سکتے؟ ہمیں ان بچوں سے سیکھنا چاہیے۔ ہمارے گھر میں کوئی بیمار ہے، ہمارا کاروبار نہیں چل رہا، ہماری بچی کا رشتہ نہیں آتا، ہمارے گھر میں لڑائی ہے، نقصان ہے، کوئی پریشانی ہے، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا دو جیسے تمہارا بچہ تم سے مانگتا ہے۔ عورتیں آتی ہیں اور کہتی ہیں مفتی صاحب دعا کرنی نہیں آتی۔ میری ماؤں بہنوں، دعا کیسے کرنی؟ اس بچے کو دیکھو جو تمہارے آنچل کو پکڑ کے روتا ہے، آنسوؤں کو تر کر دیتا ہے۔ اس بچے کو غور سے دیکھو، یہ بچہ جیسے تمہارے سامنے روتا اور گڑگڑاتا ہے ویسے ہی تم بھی رب کائنات کے سامنے رونے اور گڑگڑانے لگو۔ اللہ تعالیٰ، جس طرح تم اپنے ان بچے کے رونے اور گڑگڑانے کو برداشت نہیں کر سکتی، اللہ تعالیٰ ہمارے رونے کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ وہ سب کچھ عطا فرما دیتے ہیں جو اپنے بندے کو چاہیے۔ تو بچے کی 5 صفات میں سے پہلی صفت ہے رو رو کر کے اپنی بات کو منوانا، ہمیں اس صفت کو سیکھنا چاہیے۔ دوسری صفت یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا، بچہ غریب کا ہو، امیر کا ہو، حتیٰ کہ بادشاہ کا بھی ہو، بچہ ہمیشہ زمین پر کھیلنا چاہتا ہے۔ وہ اس کو چاہے وہ سونے کسی بھی ماحول میں اس کو رکھا جائے، لیکن بچے کو جیسے موقع ملتا ہے وہ زمین پر آ جاتا ہے، مٹی کے ساتھ کھیلنا اس کو اچھا لگتا ہے۔ میری ماؤں بہنوں، بچے کی یہ صفت ایسی اچھی ہے، بچے کے اندر اللہ تعالیٰ نے تواضع رکھی ہے، اپنے آپ کو وہ چھوٹا سمجھتا ہے، اس پہ زمین پر بیٹھنے میں بھی اس کو کوئی اعتراض نہیں۔ ہمیں اس بچے سے سیکھنا چاہیے۔ اگر آپ بچے کو 10,000 روپے کا سوٹ بھی پہنا دو اور قیمتی سے قیمتی اس کے لیے فراق بھی خرید دو، لیکن وہ بچی کو زمین پر اتارو تو چند لمحوں کے بعد وہ زمین پر بیٹھ کر کھیلنے لگتی ہے۔ میری ماؤں بہنوں، ان ہمیں اپنے گھر کے بچوں سے سیکھنا چاہیے کہ ہمیں اللہ کے لیے اپنے آپ کو چھوٹا سمجھنا چاہیے۔ ان بچوں کی طرح ہمیں اپنے اندر تواضع پیدا کرنی چاہیے۔ تیسری صفت اللہ تعالیٰ نے جو ان کے اندر رکھی ہے، اور وہ ایک عادت ہے کہ بچے مل جل کر کھیلتے ہیں۔ میری ماؤں بہنوں، سب سے اہم عادت بچوں کے اندر یہ ہوتی ہے کہ جو ان کو مل جاتا ہے وہ اس کو کھا لیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا زمین میں، گھروں کے کوڑے پر، ادھر ادھر کونے میں کچھ اگر پڑا ہوا مل جائے، مثلا روٹی کا ٹکڑا مل جائے، کوئی ٹافی مل جائے، بچے منہ میں رکھ لیتے ہیں اور بچے منہ میں کھانے لگتے ہیں۔ ہمیں ان بچوں سے سیکھنا چاہیے۔ وہ بچہ معمولی سی چیز اٹھا کر کے کھا لیتا ہے لیکن اس کی شکایت نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا پروردگار ہے، وہ کبھی ہمیں اگر ہمیشہ اچھا سا اچھا پہناتا ہے، اچھے سے اچھا کھلاتا ہے۔ اگر رب کائنات کبھی ہماری خوراک میں کمی کر دے،
رب کائنات ہمارے لباس میں کمی کر دے تو ہمیں اس بچے کو یاد کرنا چاہیے، جو بھی اللہ تعالیٰ کھلا دے ہمیں فوراً کھا لینا چاہیے، جو بھی پہنا دے ہمیں وہ فوراً پہن لینا چاہیے۔ میری ماؤں بہنوں، چوتھی صفت یہ ہے کہ بچے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ مٹی کے چھوٹے چھوٹے گھر بناتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ریت، اگر محلے میں کسی کے دروازے پر ریت پڑی ہوئی ہے تو بچے وہاں پر اپنے پیر سے چھوٹے چھوٹے گھر بناتے ہیں اور اس کے بعد میں ان گھروں کو توڑ دیتے ہیں۔ اس کو سوچنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے، سیکھنا چاہیے۔ بچہ یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم اس دنیا میں جو رہتے ہیں یہ فنا ہونے والی ہے، یہ ختم ہو جائے گی۔ جس طرح سے میں نے مکان بنایا اور ختم کر دیا، اسی طرح اس دنیا کو اللہ نے بنایا اور اللہ تعالیٰ ایک دن اس دنیا کو ختم فرما دیں گے۔ اسی طرح پانچویں صفت بچوں کے اندر یہ ہوتی ہے کہ بچے آپس میں کھیلتے ہیں اور جھگڑا کرتے ہیں، اور تھوڑ جھگڑا کرنے کے بعد، خوب جھگڑا ہو جاتا ہے، جھگڑے ہونے کے بعد میں دونوں الگ تھلگ پڑ جاتے ہیں، لیکن پانچ منٹ، زیادہ سے زیادہ 10 منٹ کے بعد دیکھو گے تو دونوں پھر بچے ایک ساتھ کھیلتے ہیں۔ ہمیں ان بچوں سے سیکھنا چاہیے کہ اگر ایک ساس کی نند سے، ایک بہو کی اپنی ساس سے، یا ساس کی بہو سے، یا بھابھی اور نند کی، دورانی اور جٹھانی کی اگر کبھی لڑائی ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، تو ان بچوں کی طرح رہو۔ جھگڑا ہو جائے تو تھوڑی دیر کے بعد میں پھر صلح کر لو اور آپس میں مل لو۔ میری ماؤں بہنوں، ان بچوں کی پانچ صفات، یہ ہمارے اندر اچھی تبدیلی لا سکتی ہیں۔ بہرحال چونکہ 1.5 مہینہ ہو چکا ہے اور بچوں کی تربیت پر ہی گفتگو ہو رہی ہے، آج میں چاہتا ہوں کہ کیا ٹائم ہو گیا چیزا، آج میں چاہتا ہوں کہ اس گفتگو کو یہیں پورا کیا جائے، چونکہ بہت سارے عنوانات ایسے بھی ہیں، پونے چار اب بہت سارے عنوانات ایسے بھی ہیں جس کی ضرورت ہے۔ ہم نے ان 3 پروگراموں میں بچوں کے تعلق سے جو کچھ بھی بتایا ہے، خدا را اس کو یاد رکھیں، اس پر عمل کریں، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ایک بات اور سن لیجئے، اللہ کے رسول، دیکھو اس وقت پوری دنیا کے اندر کرونا وائرس آیا ہوا، کرونا وائرس، اس میں ہزاروں لوگ اب تک مر چکے ہیں، ہندوستان میں بھی وہ کرونا وائرس آ چکا ہے۔ دیکھو آپ نے اپنے بچپن میں سنا ہوگا کہ طاعون کی بیماری پھیلا کرتی تھی، یہ جو کرونا وائرس ہے یہ انگریزی نام ہے، اصل میں یہ طاعون ہی ہے۔ دیکھو میری ماؤں بہنوں، اللہ کی جانب سے جو اس طرح کی بیماریاں آتی ہیں جس کا کوئی علاج نہیں ہوتا، وہ طاعون ہے اور وہ ہمارے اوپر اللہ کی جانب سے عذاب ہوتا ہے۔ میری ماؤں بہنوں، اس وقت ساری دنیا کے لوگ مر رہے ہیں، دکانیں بند کر دی گئی ہیں، مارکیٹ بند کر دی گئی ہیں، ٹرینیں بند کر دی گئی ہیں، اسکول مدرسے بند ہیں، مسجدیں بند ہیں، مندر بند ہیں، اور ساری دنیا کے لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے گھروں میں بند ہو کر کے رہ جاؤ۔ اٹلی کے اندر ایک دن کے ایک گھنٹے میں 400 لوگ مر رہے ہیں۔ ایران کے اندر حال یہ ہے کہ ایک دن میں، ایک منٹ میں 50 لوگ مر رہے ہیں۔ چین کے اندر صورتحال یہ ہے کہ بعض ایسے مریض ہیں جن کو پولیس ہی گولی مار رہی ہے۔ میری ماؤں بہنوں، اب آپ اس بات کو غور کرو، اس کو سمجھو کہ آخرکار یہ عذاب ہم پر کیوں آیا، آخرکار ہم سے غلطی کیا ہو گئی۔ میری ماؤں بہنوں، آپ اس کو خدا کے لیے بات کو سمجھو۔ میں دیکھو ایک حدیث پڑھتا ہوں، اس حدیث سے جو بات سمجھ میں آئے گی اس کو یاد رکھنا، اپنی بچیوں کو سکھانا، اپنے رشتہ دار عورتوں کو سکھانا، اپنے پڑوسیوں کو سکھانا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، لم يذهب الفاحشة في قوم قط حتى يعلنهم بها الا فشا بينهم الطاعون والاوجاع التي ليست بين اسلافهم۔ آقا نے فرمایا کہ جب کسی قوم کے اندر بے حیائی پھیل جاتی ہے، بے شرمی پھیل جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر ایسا طاعون اور بیماریاں عطا فرما دیتے ہیں جو دنیا میں پہلے کبھی نہیں آئی۔ یاد رکھو، یاد کرو، آقا مدنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی قوم کے اندر بے حیائی اور بے شرمی پھیل جائے اور لوگ اس سب کے سامنے اس بے حیائی اور بے شرمی کو کرنے لگیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اس قوم کے اندر ایسی بیماریاں اور ایسے طاعون آنے لگتے ہیں جو پہلی امتوں کے اندر نہیں تھے۔ میری ماؤں بہنوں،
دیکھو اللہ کے رسول صاف فرما رہے ہیں کہ یہ طاعون بے حیائی کی وجہ سے آتا ہے. میں بہت ہی ہاتھ جوڑ کے ادب و احترام کے ساتھ اپنی ماں اور بہنوں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ لوگ شادیوں میں جاتی ہو, یہ بتاؤ کون اپنے جسم کو ڈھکتا ہے؟ آج صورت حال یہ ہے کہ آستینیں یا تو ہوتی نہیں, اگر ہوتی ہیں تو باریک جالی کی جس سے بدن جھلکتا ہے. میری ماؤں بہنوں ذرا اس پہ غور کرو کہ آپ کے گھر میں غیر باپ دیور اور جیٹھ بھی رہتے ہیں لیکن ہماری عورتوں کے سروں پر دوپٹہ نہیں ہوتا. میری ماؤں بہنوں آپ اس پر غور کرو کہ ہم بلا ضرورت بازار جاتے ہیں. آپ اس پر غور کرو کہ ہم ایسی شادیوں کے فنکشنوں میں جاتے ہیں جہاں مرد اور عورتیں ایک ساتھ رہتی ہیں اور عورتیں اپنے زیورات اور کپڑوں کی نمائشیں کرتی ہیں. میری ماؤں بہنوں اس بے حیائی کو اللہ کے واسطے روک دو, اس بے حیائی کو اللہ کے واسطے روک دو, ورنہ رہ جائے گی یہ دنیا تباہ ہو کے رہ جائے گی. میری ماؤں بہنوں اپنے آپ کو پردے میں ڈھک لو, اپنے آپ کو غیرت کا اور اپنے آپ کو شرم کا زیور پہنا لو, خدا کی قسم دنیا میں تمہاری عزت ہو جائے گی. اپنے آپ کو چھپا لو, خوب یاد رکھو, خوب یاد رکھو, بازاروں میں ٹہلنے والی عورت کی کبھی عزت ہم نے ہوتے ہوئے نہیں دیکھی. اچھے کپڑے پہن کر لوگوں کے سامنے ننگے سر چلنے والی عورتوں کی عزت کبھی نہیں ہوتی ہے. چند لمحوں کے لیے تمہیں ایسا لگتا ہے کہ شادی کے اندر 1000 لوگ آئے ہوئے ہیں, میں نے 5000 کا جوڑا بنایا ہوا ہے جس میں میرے بدن کے حصے نظر آ رہے ہیں, میرا بدن دکھائی دے رہا ہے, ساری عورتیں میرے مجھے دیکھ رہی ہیں, اور آپ اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لیتی ہیں کہ میرے کپڑوں کی وجہ سے میری عزت ہو رہی ہے. یہ بالکل 100% غلط ہے, اور میں اس کو مثال سے سمجھا سکتا ہوں. ہم مرد ہیں, ہمیں مردوں میں بیٹھنا ہے, اس لیے میں آپ کو بات بتاتا ہوں. جب محلے میں کسی کے گھر رشتہ آتا ہے اور لوگ کسی لڑکی کا رشتہ لے کر کے آتے ہیں تو محلے میں اس گھر کی تحقیق کرتے ہیں تو معلوم ہے وہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں اس گھر کی لڑکیاں بڑی بے پردہ رہتی ہیں, اس گھر کا ماحول اچھا نہیں ہے. میری ماؤں بہنوں جو تم 20-25 سال اور 50 سال اپنے لباس کو اور بے حیائی کو فخر کا ذریعہ سمجھ رہی تھیں, اللہ کی قسم وہ کبھی بھی فخر کا ذریعہ نہیں ہو سکتا, نہ اللہ کی نگاہ میں نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس قوم کے اندر بے حیائی پھیل جاتی ہے, جس قوم کے اندر بے شرمی پھیل جاتی ہے. میری ماؤں بہنوں یاد رکھو, جس طرح سے مردوں کے لیے عورتوں کا دیکھنا حرام ہے, اسی طرح عورتوں کے لیے مردوں کا بھی دیکھنا حرام ہے. میری ماؤں بہنوں صرف مسئلہ ایک طرف سے نہیں, مسئلہ دونوں طرف سے ہے, اس کو خوب یاد کرو. آج کل موبائل کا فتنہ ایسا ہے کہ موبائل میں غیر, دیکھو اگر موبائل میں کوئی آدمی اگر موبائل میں عورت کی تصویر دیکھتا ہے وہ بھی گندا کام اور بے حیائی کا کام ہے, اور اگر کوئی عورت موبائل میں مرد کی تصویر دیکھتی ہے وہ بھی بے حیائی کا کام ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ آنکھوں سے دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے, کانوں سے سننا کانوں کا زنا ہے, زبان سے سننا زبان کا زنا ہے. میری ماؤں بہنوں ان گناہوں سے بچو, ان گناہوں سے توبہ کرو. اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے اور اس طاعون اور بیماری سے ہم سب کی اور پوری ملت اسلامی مسلمہ کی حفاظت فرمائے. میری ماؤں بہنوں اب چند باتیں سمجھ لینی چاہیے. ایک بات تو یہ ہے کہ ہمیں اس کے لیے توبہ کرنی چاہیے, اللہ سے رو رو کر کے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں اس بیماری سے حفاظت فرمائے. دوسرا کام ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ آپ پڑھتی ہی ہیں اور اس کو پڑھ کر کے آپ کو دعا کرنی چاہیے. تیسرا کام یہ کرنا چاہیے کہ رات کے وقت جب آپ بستر پر چلی جائیں اور بستر پر لیٹنے کے لیے تیار ہو جائیں تو وہاں پر بیٹھ کر آپ 3 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق پڑھو اور 3 مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھو. 3 مرتبہ یہ والی سورت, 3 مرتبہ یہ والی سورت, دونوں کو پڑھنے کے بعد میں اپنے ہاتھ کی دونوں ہتھیلیوں کو پھیلا دو اور پھیلانے کے بعد میں اس پر پھونک مارو. پھونک اس طرح سے مارنی چاہیے کہ اس میں تھوڑی بہت تھوک کے قطرے بھی آ جانے چاہیے, خالی پھونک نہیں آنی چاہیے, تھوک کے تھوڑے تھوڑے ریزے اور قطرے بھی آ جانے چاہیے. اور اس کے بعد میں آپ دونوں ہاتھوں کو ملو اور ملنے کے بعد سر سے لے کر پیر تک, سینے پر, کمر پر, ران ہاتھوں پر, ٹانگوں پر, جہاں تک آپ کا ہاتھ جا سکتا ہے اس کو پھیرو اور اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے اوپر بھی پھیرو. اس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھیں گے.
تیسرا کام آپ کو ایک اور کرنا ہے. حضرت تھانوی رحمت اللہ ہے کہ تعاون کے زمانے میں ہر آدمی کو اپنے کھانے پر 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھ کر کے پھونک کر کے کھانا کھانا چاہیے. حضرت تھانوی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی تعاون کی بیماری کے زمانے میں اپنے کھانے پر 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھ کے پھونک کر کھائے تو اللہ تعالیٰ اس کو تعاون سے محفوظ رکھتے ہیں. دیکھو 30ویں پارے میں جہاں پر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یہ والی سورت, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یہ پوری سورت, اس سورت کا نام ہے سورہ قدر. ایسا کیا کرو کہ جب آپ کھانا بنایا کرو دوپہر میں اور شام میں, مرتبہ پڑا کرو اور چاولوں پر بھی پھونک دیا کرو اور سبزی کی ہانڈی پر بھی پھونک دیا کرو, اس کے بعد میں بچوں اور بڑوں اور چھوٹوں کو یہ کھانا کھلایا کرو. انشاءاللہ امید ہے کہ ہم سب اس سے محفوظ رہیں گے. یا اللہ جو کچھ بھی کہا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے.